लोग कहते हजरत उसी को दौलत क्यों नहीं, हमको क्यों नहीं हुई? वो गोरा हुआ हम क्यों नहीं हुए? वो मोटा हुआ हम क्यों नहीं हुए? ये यही मसला है ना, हमको हो, हमको सब मर जाए हम अकेले से। ये माहौल जो है ना, मैं भी कभी कभी सोचता हूँ कि अगर मैं पीएम होता तो कुछ और बात होती। ट्रेन में रिजर्वेशन, फ्लाइट में रिजर्वेशन, रास्ते में नो ट्रैफिक, जहाँ जाता रास्ता क्लियर, जलसे में आता तो लोग कितना रिस्पेक्ट देते। सोचता हूँ ये होता तो कितनी अच्छी बात होती। बुलंद रखना चाहिए, हाँ, दुखिया की तरफ बयान मत दीजिए, ऊपर देखिए। लेकिन फिर मैं सोचता हूँ ना, अल्लाह जो किया अच्छा किया। अगर मान लीजिए पूरी दुनिया के तमाम ममालिक के वज़रा इकट्ठे होते, अब मैं भी इंडिया से जाता, नहीं समझे, सब में अजूबा मैं नजर पूरी दुनिया के सामने हमारी इंडिया की रसवाई हो जाती। इंडिया में और कोई नहीं था उनके लिए। तब मैं कहता नहीं या अल्लाह जो करता है वो अच्छा करता है। सही बोला कि नहीं? अल्लाह जो करता है अच्छा करता है। फिर कभी कभी सोचता हूँ मैं मोटा होता, दूसरा अच्छा होता, गाल पे गोश्त होता, वजन होता 70 किलो वजन होता और 7 फीट का मैं होता तो नजराना भी बढ़ता, रिस्पेक्ट भी होता, दूल्हे से नारे तकबीर की होती, अगर स्टेज पे भी आ जाता तो लोग नहीं पहचानते। लेकिन फिर सोचता हूँ ना, ठीक है अल्लाह जो किया। क्यों? ऑटो में कभी कभी बैठता हूँ, आराम से सेट हो जाता हूँ। अगर कारी जफर अकील साहब की तरह रहता तो सिंगल बैठता, डबल भाड़ा देता। अल्लाह जो करता है अच्छा करता है। अल्लाह के बोलो भाई सुभान अल्लाह। फिर सोचता हूँ इतना वेट होता, लेकिन समझ में आता ना जो है बहुत अच्छा। क्यों? अंदाजा उस दिन हुआ जब मक्का शरीफ चला गया, सामने काबा था, तवाफ की नीयत कर लिया, और जब तवाफ करने लगा तब मैंने कहा मौला तेरा लाख लाख एहसान है जो तूने मुझे सेहत दिया। मोटे लोग हाँ हाँ कर रहे हैं और पतला आदमी दौड़ता हुआ नजर आ रहा है। अल्लाह जो करता है बहुत अच्छा करता है। अल्लाह तो हम लोग कहते हैं ये होता तो अच्छा होता। अच्छा कुछ लड़का सोचता हम लड़की होते तो अच्छा। साबित करूंगा, सरकार ताजु शरिया का गुलाम हूँ, हवाई फायरिंग नहीं करता हूँ, सुन लीजिए, जिम्मेदारी के साथ बोलता हूँ। जी हाँ सुन लीजिए, मैं जिम्मेदार नहीं हूँ, मेरा पीर बहुत आला है, किसी का मुरीद हूँ। जी हवाई फायरिंग नहीं करता हूँ, दलील के साथ। कुछ लड़के नाअंजाज सोचते मैं लड़की होती तो अच्छा होता, उसकी दलील क्या है? अगर ऐसा नहीं सोचा तो कान क्यों छिदवाया? अगर ऐसा नहीं है तो लड़कियों की तरह ब्लाउज की तरह शर्ट क्यों पहना? पहले तो लोग यहाँ तक का शर्ट पहनते थे, ब्लाउज की तरह यहाँ तक का पहनता हूँ, ये टाइट पहनता है। और ये है ना कुछ दिनों के बाद ये नाक भी छिदवा देगा, यहाँ तो पहन लिया अब यहाँ भी पहन लेगा। अंदर में है रात के हम लड़की होते तो अच्छा होता, वो इसलिए कोढ़िया सब रहता है। तो कमाना नहीं पड़ेगा, हमारा कमाएगा, हम बैठ के घर में खाएंगे। ये बात जो रियल है मैं बता दे रहा हूँ। सगुम है जो है आप लोग हंस दे रहे हैं, कहिएगा सिर्फ हंसी लगाया, लेकिन मेरे बातों पे गौर नहीं कर रहा है। कुछ लड़कियां सोचती है मैं लड़का होता तो अच्छा होता। अगर ऐसा नहीं है, जींस क्यों पहना, मर्दों का कपड़ा क्यों पहन लिया, बाल क्यों कटा लिया, मेरी माइंड क्यों हो गई? हर चीज को कहते हैं इट्स माय स्टाइल। अरे बंगलोलो ये सोचो, अल्लाह ताला ने जिसको जैसा बना दिया है, जिसके लिए जो बेहतर था वही बना दिया है। तुम जो सोचते हो वो तेरे लिए बेहतर नहीं था, जो अल्लाह ने किया है वही बेहतर। हम पैसा वाले होते तो बहुत अच्छा होता, एक फ्लैट है, एक गाड़ी हो जाती, आमदनी का जरिया हो जाता, न्यू मार्केट में 2-3 दुकानें हो जाती, घर में कोरिया की तरह मैं बैठा रहता, आता रहता, हम खाते रहते। सोचते हैं लोग, नहीं सोचते हैं क्या जिंदगी है, जब तक जाएंगे नहीं, चूल्हा जलेगा नहीं, ये सब आदमी सोचता रहता। सोचता नहीं पैसा होता तो अच्छा होता, लेकिन आप लोग पॉजिटिव नहीं देखते। जिन लोग के पास पैसा था पूछिए उनसे नोटबंदी के दिन कैसा हुआ था। पूछिए जिसके पास पैसा है जीएसटी लगा तो कैसा लगा। पूछिए उससे जिसके पास पैसा इनकम टैक्स का जब कार्ड आ गया तब कैसा लगा।
پوچھیے اس سے جس کے پاس پیسہ ہے رمضان آتا ہے تو کیسا لگتا ہے؟ مولانا کو دیکھا اس کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، کتنا ڈرتا ہے رمضان میں مولانا کو دیکھ کر کے. کیوں پوچھے نا کیوں؟ وہ جانتا ہے مولوی اکیلے نہیں ہوگا، رشید بھائی کو ساتھ میں رکھا ہوگا. ارے بھائی وہ اللہ تعالیٰ نے سب کو کہا ہے وَآتُوا الزَّكَاةَ، سب کو کہا زکات دو نا، سب کو تھوڑی فرمایا ہے. جس کو اللہ نے دولت دیا ہے اسی سے کہا ہے. سبحان اللہ. لیکن وہی ڈر، پیسہ والا ہے، اتنا خوف اتنا ڈر تو جہاں ہے. اب حشر میں اچھا چور کا ڈر، ڈاکو کا ڈر، اے ٹی ایم کے کئی نمبر کو چرا نہ لے، رات رات کنگال نہ کر دے، کتنا ڈر ہے اس کو پیسے والے کو. اور حشر میں اٹھے گا تب کیا ہوگا؟ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ذرے ذرے کا حساب دینا ہوگا. اے ادھر آؤ، پیسہ والا ادھر آؤ، دولت مندو ادھر آؤ، حساب دو. میں نے جتنا تجھے پیسہ دیا کہاں خرچ کیا، میرے لیے کتنا کیا، دین کے لیے کیا کیا، وہ حساب دیتا رہے گا دیتا رہے گا دیتا رہے گا. حالت اس کی خراب ہو جائے گی. غریب سبحان اللہ، نوٹ بندی غریب کو کوئی پرابلم نہیں، انکم ٹیکس کا کوئی ڈر نہیں، چور ڈاکو کا کوئی ڈر نہیں، جی ایس ٹی کا کوئی ڈر نہیں. رمضان میں تو غریب سوچتا ہے کہ اللہ ہم کو دیتا تو ہم دیتے، کوئی پرابلم ہی نہیں ہے. اب مر گیا حشر میں کھڑا ہوگا، حساب دے. غریب فوراً کہہ دے گا یا اللہ تو نے اتنا مجھ کو دیا، کھا پی کے برابر بچا ہی دیا ہی تھا کھانے کے لیے، دیا ہی تھا کھانے کے لیے. یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم. کھانے کے لیے دیا ہم نے کھا لیا، پہننے کے لیے دیا ہم نے پہن لیا، بچوں کی شادی تھی ضرورت تھی ہم نے خرچ کر دیا. میں جیسے گیا تھا ویسے آ گیا. غریب پہلے جنت میں جائے گا، امیر راستے میں رہ جائے گا، حساب اس کو دینا پڑے گا. اے امیروں، اے پیسے کے طلبگاروں، یہ دنیا کی رنگینیوں کو دیکھ کر کے ایسی تمنا نہ کرو. علماء کی صحبت میں بیٹھو اور نبی سے نبی کے بارے میں پوچھو نبی نے کیا پسند کیا ہے، تو نبیوں کے نبی ہو کے بھی غربت کو پسند کیا. سوچتے ہیں یہ ہوتا وہ ہوتا ہے. یہ سوچئے، یہ ایمان رکھیے، اللہ نے جو کیا وہ منہ سے کہیے، اللہ نے جو کیا وہ اچھا کیا، اللہ نے جو کیا وہ اچھا کیا، جو کرے گا وہ ہم لوگ محتاج. اچھا سنیے حضرت بہت ٹائم ہو گیا، اذان دینے کے لیے ذیشان صاحب آئیں گے، نماز پڑھانے کے لیے علامہ فروز صاحب ہوں گے. اللہ تعالیٰ فضل فرمائے. کبھی بھی یہ مت سوچا کیجئے کہ یہ ہوتا وہ ہوتا نا، یہ بس سجدہ شکر ادا کیجئے، مولا تو نے جو مجھ کو بنا دیا ہے، عطا کر دیا ہے، اسی کا بدلہ میں ادا نہیں کر سکتا. ہم لوگ فقیر بھی ہو جائیں، 4 شام نہیں 4 دن ہفتہ دن بھوکے بھی رہ جائیں، بدن پہ ایک پھٹا پرانا ہی کپڑا رہے تو بھی ٹینشنائز مت ہوئیے، تو بھی ٹینشنائز مت ہوئیے. یہ کم بڑا احسان ہے انسان بنایا. ہم چلائیں گے تو آپ چلائیے گا، ہم دھیرے بولیں گے تو آپ دھیرے بولیں گے. سبحان اللہ، بہت اچھی بات ہے. شاعر جو کہتا ہے لہک کے بولیے تو لہک کے بولتا ہے، اناؤنسر کہتا ہے مہک کے بولو تو مہک کے بولتا ہے، اور زور سے تو آپ زور سے، کھڑے ہو جاؤ تو کھڑے ہو جاؤ. ایسا ہوتا ہی نہیں. لیکن جب مقرر کہتا ہے نماز پڑھو تو کوئی نہیں پڑھتا. مقرر ابھی کہوں گا لہک کے بولو تو لہک کے، کہہ دوں گا کل سے قرآن پڑھیے، کوئی نہیں پڑھتے. میرے دوست سمجھا کیجیے، اگر سبحان اللہ نہیں کہیں گے تو سوال آپ سے نہیں ہوگا، نماز نہیں پڑھیں گے تو آپ سے سوال ہوگا، اس کا جواب آپ کے پاس کیا ہوگا. اس لیے دوستو کرونا وائرس سے بچنا ہے تو نماز پڑھیے، بڑے بڑے بیماریوں سے بچنا ہے تو نماز پڑھیے، کمر کے درد سے بچنا ہے تو نماز پڑھیے، گھٹنے کے درد سے بچنا ہے نماز پڑھیے، چہرے کی نورانیت کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں نماز پڑھیے، نبی کی رضا چاہتے ہیں نماز پڑھیے، اور حشر میں بیڑا پار ہو جائے اگر یہ چاہت رکھتے ہیں تو نماز پڑھیے. بنا نہیں بیوی کے ساتھ
मैंने उसके साथ ही आप इमाम मत करिएगा, उसको भी कहिए आप भी पढ़िए। कहते हैं जिएंगे साथ, खाएंगे साथ, मार्केट जाएंगे साथ, नमाज क्यों नहीं पढ़ेंगे? आप भी पढ़िए, अपनी बेगम को भी पढ़ाइए इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अगर जिसकी बीवी नमाज पढ़ती है उसका शौहर बड़ा खुश नसीब है कि शौहर रोजी की तलाश में जाता है, बीवी नमाज पढ़कर अपने आंचल को उठा के करम की भीख मांगती है। जिसकी बीवी अपने घरों में टेलीविजन में लगी रहती है वो अच्छी अलामत नहीं है, समझाइए उसको प्यार से, मारपीट मत कीजिएगा, हम बता दे रहे हैं यार, मोहब्बत से ही जी जी खत्म कर दो। हाँ उनको खत्म नहीं करूँगा, खत्म कर दे रहा। बहुत बहुत मुबारकबाद कि आप तमाम हज़रात मुस्तैद हैं। मेरी गुफ्तगू बाकी रही इंशाअल्लाह। ये मैंने बहुत आसान उन्वान का इंतखाब किया है लेकिन इसमें बहुत गहराई है, इस पर गौर व फिक्र कीजिएगा। किसी की तरक्की को देख करके बस समझ लीजिए ओ इस पे अल्लाह का फजल है, हमें क्यों प्रॉब्लम हो? क्या बोल रहे हैं, हमें क्यों प्रॉब्लम हो? तो आदमी की तो चाहत है। एक आयत करीमा पढ़ दे रहा हूँ, तर्जमा आज नहीं करूँगा, कभी दोबारा बुलाइएगा तब। हज़रत अल्लाह ताला चाहता तो सबको करोड़पति बना जी, बेशक अल्लाह चाहता सबको बादशाही बना देता, उसकी मर्जी है, उस पर किसी की नहीं चलती है। सुन लीजिए, उसको किसी के मशवरे की जरूरत नहीं है, वो सबसे बेनियाज है। धीरे बोलिए, कोई सुन लेगा। यही तो कमाल है, रात के 2:45 कोरोना वायरस में पूरा इंडिया सदा है और यहाँ नबी का दीवाना बोल रहा है सुभान। बड़ी बात है मेरे भाई, आप लोग समझिए, ये अल्लाह का खास फजल है। मैं कह रहा हूँ ना, जलसे आम दिनों में करना और है, कोरोना वायरस के दौर में जलसा करना ये तो ख्वाजा का करम है। कहेंगे भैया तो अच्छा याद आ रहा है, लेकिन दाएं बाएं करके हम पढ़ दें क्या? नहीं, इसको पहले सुन लीजिए जो मैं कहना चाह रहा हूँ। किसी की तरक्की को देख करके जलन नहीं हूँ, लेकिन आदमी की तो चाहत है पैसा हमें भी हो, मकान हो, इंसानी फितरत है। जो बात है मैं कह रहा हूँ, ये हो वो हो, तब आप क्या कीजिएगा? अल्लाह की मर्जी, जिसको चाह उतना दे दिया, नहीं समझे, अल्लाह की मर्जी थी। तो अब आपको भी चाहिए तो आप क्या कीजिएगा? हसद न कीजिएगा, चलिए मत। करना क्या है? कुरान वो भी कहता है वस्अलुल्लाह मिन फज़ली, अल्लाह से उसके फजल का सवाल करो। आपको चाहिए तो आप भी अल्लाह से मांगिए। वस्अलुल्लाह मिन फज़ली, अल्लाह से उसके फजल का सवाल कीजिए, मांगिए। मौला ये दे दे, मौला अपना फजल दे दे। बाजार में मांगिएगा, आसान रास्ता है, मस्जिद जाइए, मस्जिद जाइए, रहमत की जगह है। इसीलिए जब आदमी जाता है तो पहले कहता है अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अबवाब रहमतिक। जब रहमत का दरवाजा खुलता है, बंदा अंदर जाता है, अल्लाह ताला का फजल जब उसे मिल जाता है, और जब आता है तो खाली हाथ नहीं, अब मांगते हुए आता है अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका मिन फज़लिक। अल्लाह से उसका फजल मांगिए। इसलिए अच्छा नहीं, बात बढ़ जाएगी इंशाअल्लाह। फिर कभी आना हुआ तो जीशान भाई जो इतना हेवी लहजे में पढ़ते हैं, अच्छा नातखा और शायर इस तरह पढ़ेगा, स्टार्टिंग में इतना उठा देते हैं कि और लोगों का खून जो है सूख जाएगा। और ये इतने रंग में पढ़ते हैं, इनके फेफड़ा का कमाल है। गलत, ये सब अल्लाह का करम है, खुदा का फजल मेरे बात। फिल्म इंडस्ट्री में जो गाना वाना सब गाता है, 3 महीने पहले वो मेहनत करता है, प्रैक्टिस करता है, समझ गए? आलू नहीं खाएगा, प्याज नहीं खाएगा, तरबूज नहीं खाएगा, ढेगान नहीं खाएगा। ये सब करने के बाद आला क्वालिटी के माइक के सामने और 2-3 महीने प्रैक्टिस करने के बाद जब जाता है, माने समझिए हाई लेवल की सेटिंग माइक की रहती है, सांस की भी आवाज उसमें कैच कर जाए जी। और उसके बाद जो है इतने एहतमाम के बाद पढ़ता है, उसके बाद 2 महीना फिर आराम करता है, 2 महीने आराम करता है। और ये नबी के नात खा आना मैं लेना मैं टेढ़ा मैं ढकला मैं टेढ़ा मैं, जैसा भी है उसी शान से पढ़ता है। ये सब खुदा का फजल है, नाते नबी की बरकत है। क्यों न हो, आज तो माइक पे पढ़ रहे हैं, खुदा का फजल होगा तो नाते
حشر میں بغیر مائک کے بھی پڑھ خدا کا فضل ہے جناب. ہاں اللہ کا شکر ہے. میں آپ کے سامنے بول رہا ہوں کہ میرے پاس تھوڑے کچھ ہے, باڈی دکھلا دوں گا آپ لوگ حیران ہو جائیں گے. یہ سب خدا کا فضل ہے. اللہ سے فضل مانگا کیجئے. وہ ٹائم بتا دوں جہاں دعا قبول ہوگی, جس وقت ٹائم بتا دوں, بتا دوں جہاں پہ دعا جلدی جلدی قبول ہوگی, بتا دوں. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ, قرآن کہتا ہے نماز سے فارغ ہو جاؤ اور دعا مانگو. نماز سے فارغ ہو کے دعا مانگو, وہ دعا قبول ہوگی. نماز نہیں پڑھیے گا تو سمجھ لیجئے کہ آپ کا کوئی علاج نہیں, نہ یہاں نہ وہاں. کیا کیا نقصانات ہیں آئی ڈونٹ ہیو ٹائم, انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آؤں گا میں بتا دوں گا. بس اس گزارش کے ساتھ جاؤں گا, خواجہ نمازی, غوث پاک نمازی, مولا علی نمازی, اعلیٰ حضرت نمازی, ان کا ماننے والا کیوں ہے بے نمازی. شرم کا مقام ہے, شرم کا مقام. نماز پڑھے بولے انشاءاللہ, انشاءاللہ. ہوا میں ہاتھوں کو لہرا کے بولے یا رسول اللہ. میں 4 مصرے کون سا پڑھ دوں, ذیشان بھائی آ گئے ہیں, ان کے سامنے پڑھنے میں کیا لگا ہوا ہے. میں تو پی ایم مودی کے سامنے بھی پڑھ سکتا ہوں. دعا کیجئے بغیر الیکشن لڑے ہوئے میں ایم پی بن جاؤں. آمین بولو نا بھائی. ہاں انشاءاللہ وہاں بھی پڑھ سکتا ہوں. ہم لوگ کیا سمجھے گا, شروع ہو جاؤں گا. پڑھنے کا ٹائم ملتا ہے نا, کلانی شروع کر دوں گا. نہیں کیا ہوا, بولا میرا کام تھا میں نے کر دیا. بولیے آج فخر ازہر کا کس جگہ تذکرہ نہیں ملتا. بہت اچھا شعر ہے, جو گھسا پیٹا شعر سنا تھا 15-20 سال سے پڑھ رہے ہیں, لیکن آپ کیا تو پہلی بار پڑھیں گے. جذبہ دل کو عام کر دوں گا, زندگی ان کے نام کر دوں گا. جو بھی دشمن ہے میرے خواجہ کے, جو بھی دشمن ہے میرے خواجہ کے, اس کا جینا حرام کر. یہ باپ کا ملک ہے. ہم کو تو بس خیر بنائیے, میں تو پھنس گیا, ورنہ میں کراٹا سیکھے رہتا ہے. جتنے کو میں لے لیتا ہوں. ہنسنے کی بات نہیں ہے بھائی, اندر کی بات بتا رہا ہوں. 3 کو دیتا 5 کو لے گئے, بیٹھ بھی رہتا نا, دماغ ٹھنڈا کرتا. بولیے آج فخر ازہر کا, سبحان اللہ کا, سب کو مدینہ دکھا دے. اسی کے لیے دعا ہوئی ہے جو سبحان اللہ بولے تھے, جو نہیں بولے تو کیا کرے, یہ باقرہ میں گھومتے رہے. یا اللہ جتنے حاضر ہے سب کو خواجہ پاک کے وسیلے سے مدینہ دکھا. آپ لوگ اجمیر گئے ہیں, گئے نا, نہیں گئے, کچھ لوگ گئے ہیں کچھ لوگ نہیں گئے. اللہ تعالیٰ سب کو وہاں بلائے. عورت کو مت لے جائیے گا, عورت کو بیوی بولے بھی تو اس کا کن پٹا جھنجھنا کے کیے گا, عورت نہیں جائے گی, مر جائے گا. آپ لوگ جائیے گا تو وہاں جانے کے بعد ایک سے ایک مانگنے والا رہتا. ہم دیکھیں یا خواجہ دکان دے دے, یا خواجہ مکان دے دے, یا خواجہ یہ دے دے, یا خواجہ وہ دے دے. اتنا یہیں سے جاتا گھسیاتے مانگتے ہوئے لکھتے رہتا ہے. مانگوں گا یہ مانگوں گا. میں کہتا ہوں یہ سب مت مانگو, خواجہ کی بارگاہ میں جا کے اتنا کہہ دیجئے یا خواجہ پاک آپ جہاں سے آئے ہیں رسول نے آپ کو یہاں بھیجا ہے, آپ مجھے وہاں بھیج دیجئے. اس سے اچھی کوئی دعا ہو ہی نہیں سکتی ہے میرے بھائی, اور یہی ان کا کام ہی ہے. سرکار نے اسی لیے بھیجا ہے, جائیے وہاں سے. مدینے کا ویزا انڈیا ایمبیسی میں بعد میں لگتا ہے, غریب نواز کی بارگاہ میں پہلے لگتا. جی میں پہلی بار گیا تھا حج کرنے, اس وقت میری تنخواہ 800 روپے, 800 حسینی میں نماز پڑھا تھا. جی اور اتنے دور دراز جلسے بھی نہیں ہوتے تھے, میلاد پڑھتا تھا باڑی باڑی میں. جی ہاں میلاد میں بہت پڑھا ہوں, باڑی باڑی میں میلاد پڑھتا تھا, 7 آدمی میں 5 آدمی میں. آج بھی پڑھتا ہوں, آج بھی پڑھتا ہوں الحمدللہ. جی تو اس وقت جو ہے فارم تو میں نے بھر دیا, کل ٹوٹل 70,000 روپے صرف لگتا تھا حج میں. سن 2000 کی بات بتا رہا ہوں, اور آج 3 لاکھ لگ رہا ہے. جی ہاں تو
میں نے کہا کیا کریں پیسہ LIC میں جمع کرتا تھا 945 روپیہ مہینہ، اس کو بھی بند کر دیا۔ بے سہارا انڈیا چل رہا تھا، اس کو بھی میں نے بند کر دیا۔ اماں ابا سے کہا کہ میرا دل تڑپ رہا ہے، میرا جل رہا ہے سینہ۔ میں روتا تھا، ماں نے کہا جاؤ گے، باپ نے کہا جاؤ گے، تو اس طرح ایک روپیہ میں نے جمع کیا۔ تراویح سنایا، نذرانہ ملا، اس میں جھونک دیا تھا۔ میں نے کہا اسے تو ہوگا نہیں کچھ، کیا کیا جائے؟ امامت کو داؤ پہ لگا دیا۔ میں نائب امام تھا، جو بڑے امام تھے، کہا میں جاؤں گا۔ میں نے کہا میں جاؤں گا۔ بولا کیسے؟ بولا جو کرنا ہو کر لیجیے، میں جاؤں گا۔ اصل میں میرے ساتھ مسئلہ تھا پیسہ ویسا تھا نہیں، میں خواجہ کے اس میں جانا چاہ رہا تھا، یہی کہنے کے لیے کرم ہو آپ کا آقا، کرم ہو آپ کا خواجہ تو پھر مدینے میں، کرم ہو آپ کا خواجہ تو پھر مدینے میں۔ مطلب تھا کھلا دو دل کی میری یہ گلی غریب نواز، میں جا کے دیکھوں نبی کی گلی غریب نواز۔ کرم ہو آپ کا خواجہ تو پھر مدینے میں ضرور ہوگی میری حاضری غریب نواز۔ کرم ہو گیا نا، کرم ہو گیا۔ میں نے جا کے حضور آپ کو سرکار نے یہاں بھیجا، ہم لوگ کو وہاں بھیج دیے، پہنچ گیا مدینے۔ یہی جا کے مانگا کیجیے، اور فل مت مانگا کیجیے۔ کیا بول رہے ہیں؟ انشاءاللہ مدینہ شریف نہیں دیکھے نا، دیکھ لیجئے گا، اب کہیے گا، وہاں سے آئیے گا تو پھر کہیے گا مدینہ شریف سے پہلی بار تو نہیں گئے تو کہیے گا دل کہیے گا کہ صرف ایک بار آقا، صرف ایک بار آقا، صرف ایک بار آقا، only one، صرف ایک بار۔ جب وہاں سے آئیے گا تب پوچھیں گے ضمیر الدین بھائی خیریت ہو، مدینہ دیکھ لیے نا، بہت اچھا لگا نا، کہیے گا دل ہے کہ مانتا نہیں۔ دل ہے کہ یہ جملہ بدنام ہے، اسی وجہ سے آپ کو عجیب لگ رہا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، پھر جاؤ مدینہ، پھر آئیے گا، اب ٹھیک ہے تو دل ہے کہ مانتا نہیں۔ جب تک زندہ رہے گا مدینے کی جستجو باقی رہے گی، وہ ہے مدینہ شریف، ٹھیک ہے نا؟ تو میں جو مصرع پڑھنے والا تھا رہنے دیے، باقی ادھار انشاءاللہ پھر کبھی قائم ہو گیا، انشاءاللہ بھائی آئیں گے۔ بس اتنی بات سمجھ لیجئے کہ یہ سارا کمال خدا کے فضل کا، غرور نہیں، گھمنڈ نہیں، تکبر نہیں، حسد نہیں، جلن نہیں، کسی سے نہیں، جس کو جو دیا سمجھ لیجئے، جس کے لیے جو بہتر تھا اللہ نے وہی اسے عطا کیا ہے۔ میرے لیے جو بہتر تھا اللہ نے مجھے وہی عطا کیا ہے۔ ہمیں چاہیے تو ہم ہاتھ پھیلا کے اس سے کرم کی بھیک مانگیں اور اس سے اس کے فضل کا سوال کریں، غرور گھمنڈ نہ کریں، کسی کو دیکھ کے حسد جلن نہ کریں۔ یہ بیماری عورتوں میں بہت زیادہ ہے، کسی کے زیور کو دیکھے گی تو اس کو پرابلم، کسی کے سوٹ کو دیکھے گی تو پرابلم، کسی کے نت کو دیکھے گی تو پرابلم۔ یہ حسد کا وہ ٹھیکہ لی ہوئی ہے عورتیں زیادہ تر، اس کو بھی سمجھائیے کہ یہ سب جو ہے اللہ کا فضل ہے، جس کو جیسے چاہا نواز دیا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اجی سب فضل ہے، تو فضل ہے کہاں؟ فضل ہے کہاں؟ قُلْ إِنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ۔ اے محبوب فرما دیجئے فضل اللہ کے دست قدرت میں ہے، یؤتیہ من یشاء، اس کی مرضی ہے جسے چاہے عطا فرما دے۔ جب اس کے قدرت دست قدرت میں ہے، اس کی مرضی ہے، تو ہم اپنا سر کیوں چھوڑیں، ہم حسد کیوں کریں؟ بس یہی کہہ کے خاموش ہو جائے، مولا جس میں تو راضی ہے اس میں تیرا بندہ بھی راضی ہے۔ میری گفتگو میں جس قسم کی غلطیاں ہو گئی ہوں، میں اپنے رب کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرتا ہوں۔ سب لوگ شامل ہو جائیے، بلند آواز سے پڑھیں استغفراللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ کلمہ شریف زور سے پڑھیے گا، مائک پھٹے، مشین پھٹے، کلیجہ پھٹے، ہم لوگ پھٹے، دماغ پھٹے، مر جائے چاہے زندہ رہے، آواز میں کوئی کمی نہیں کیجیے گا، اس لیے اس دولت کے سوا ہمارے پاس کچھ ہے نہیں، وہ بھی ہفتہ ہفتہ بھی نہیں پڑھ پاتے کچھ لوگ کلمہ شریف بھی، اور جنت کی کنجی یہی ہے، سن لیجیے۔ ہاں، اس کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے روزانہ پڑھا کیجیے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ اس قوم کا حال دیکھ رہے ہیں، یعنی امام جان دے دے کہ جنازہ اٹھائیے، ارے ہم تو جان بوجھ کے دھیرے پڑھ رہے تھے، آپ لوگ کا پاور کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ کیسا لگا پڑھنے میں؟ اچھا لگا۔ سننے میں کیسا لگا؟ اچھا لگا۔ کہ 1000 مرتبہ پڑھیں؟ 3 مرتبہ، 2-3 مرتبہ، اتنا اچھا لگا؟
अगर रोजाना 100 मरतबा पढ़िएगा तो कितना अच्छा लगेगा। घर में बैठिए, आज से कल से इंशाल्लाह इरादा कर लीजिए, घर में बैठिए या दुकान में रहिए, आदत बना लीजिए कम से कम 100 मरतबा पढ़ें। ठीक है, उससे क्या फायदा होगा? ईमान ताज़ा होगा, गैब से रोजी में बरकत होगी, इबादत होगी, शैतान का मुंह काला होगा, आपका मर्तबा बुलंद वाला होगा। बीवी भी कहेगी मेरा शौहर सुधर गया, बच्चा भी आपका एहतराम करेगा और घर में बरकत ही बरकत होगी। फ्री फंड में पैसा भी नहीं लगेगा, शैतान का मुंह काला होगा, आपका चेहरा नूर वाला हो जाएगा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।